شیخ طریقت امیر اہل سنت کا پسندیدہ 12 روزہ مدنی کورس فرمان شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتم العالیہ 12 روزہ مدنی کورس میں جنت میں لے جانے والے اعمال کی مشق کروائی جاتی ہے انشاءاللہ عزوجل 28 نومبر 2015 سنہ عیسوی بروز ہفتہ سے گلزار حبیب مسجد ہمدرد سوسائٹی جنیدی کابینات اور فیضان مدینہ شیخو پورا موڑ گجراوالا صدیقی کابینات پنجاب میں 12 روزہ مدنی کورس شروع ہو رہا ہے انشاءاللہ عزوجل اس کورس میں اسلامی بھائیوں کو مدنی انعامات کی خوب خوب تربیت دی جائے گی ہمدرد سوسائٹی اور فیضان مدینہ گجراوالا کے 12 روزہ مدنی کورس کی خصوصیات اور مزید معلومات کے لیے اس نمبر پر رابطہ فرمائیں 0315111220 یا ای میل کریں مدنی کورس @مدنی انعامات.net